محمد علي لودي كان سلام. ويلكم سجن امين اكي خرين ہم تہ دل سے منیجنگ ڈائریکٹر جناب محمد سلیم قونسوی صاحب پرنسپال جناب محمد علیم عارف صاحب اور پرنسپال مڈل برانچ جناب سید اللہ خان صاحب کے بہت مشکور ہیں کہ آپ تشریف لائے اور ہمارے طلبا کی پروقار تقریب کو رونق بخشی اس کے علاوہ اس کے علاوہ میں ان دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس پروگرام کو ترتیب دیا ان میں چیف آرگنائزر ہیں جناب عرفان خان سینئر صاحب معاون آرگنائزر جناب رانا انور صاحب لیاقت رندھاوا صاحب خواجہ ظفر صاحب ارشد صاحب محمد علی لودھی صاحب اور قاری حامد علی صاحب کا ان کے لیے تعلیم باقاعدہ پروگرام کی طرف آتے ہیں آج کا ہمارا پروگرام 14 اگست کے حوالے سے ہے یہ تو آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان 14 اگست 1947 کو قائم ہوا اور یہ ہمارے بزرگوں کی قربانیوں کے ثمر میں ہمیں ملا ہے یہ وطن ہمیں اپنی جان سے بھی پیارا ہے عزیز طلبا آزادی ایک بہت بڑی نعمت ہے اگر آزادی کی قدر پوچھنی ہے تو فلسطینیوں سے پوچھیں کشمیریوں سے پوچھیں میانمار کے مسلمانوں سے پوچھیں ابھی حال ہی میں عید الاضحیٰ کے موقع پر انڈین آرمی مسجد میں داخل ہو کر اعلان کرواتی ہے کہ امام مسجد سے اعلان کرواتی ہے کہ اعلان کرو قربانی حرام ہے مگر میں ان داد دیتا ہوں مسلمانوں کو جو ظلم و جبر کے سامنے سینہ تان کر قربانی دیتے ہیں ابھی تک پاؤں سے چمٹی ہیں زنجیریں غلامی کی ابھی تک پاؤں سے چمٹی ہیں زنجیریں غلامی کی دن آزاد دن آ جاتا ہے آزادی کا آزادی نہیں آتی اب پہلا پروگرام کیا ہوتے ہیں تو تلاوت قرآن پاک کے لیے میں دعوت دوں گا جناب محمد عبداللہ کراس حکم کے طالب علم ہیں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لیں اور قرآن پاک کی تلاوت سے ہمارے دلوں کو منور کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم لا یسوی Oh,
ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے. حدیہ نعت پیش کرنے کے لیے میں دعوت دوں گا حسان مصطفیٰ کلاس ششم کے اس اسٹیج پر ہیں اور اپنی خوبصورت آواز میں حدیہ نعت پیش کریں. صاحب کو کہ وہ آئیں اور پروگرام کا سلسلہ
آگے بڑھ رہے ہیں. آنے والے تمام مہمانوں کو، طلباء کو، اساتذہ کرام کو اور تمام نام خصوصی کو السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ پروگرام پاکستان کے یوم آزادی اور یوم دفاع کے سلسلے میں منعقد کیا گیا ہے. یہ تاریخی ایام ہمیں اس بات کے، یہ تاریخی ایام اور تقاضی ہیں کہ ہم ان لوگوں کو خراج عقیدت پیش کریں جنہوں نے اپنی گفتار اور کردار سے قیام پاکستان جیسا عظیم کارنامہ سر انجام دیا. حاضرین، شاعری، شاعری ہمیشہ سے ایک بہترین ذریعہ اظہار خیال رہا ہے. ہمارے عظیم شعرا نے الفاظ کو، اشعار کا خوبصورت پہن پہنا کر پرکیف الفاظ سے مسلم قوم کو بیدار کیا، انہیں مضبوط کیا، قوم کی تقدیر کو بدلا، مسلمانان ہند کو ان کی منزل دی اور کامیابی مسلمانوں کا مقدر ٹھہری. آج ہمارے پاس ہمارے ایک نوجوان آرٹسٹ ہیں جو قیام پاکستان کے سلسلے کے اہم کڑی، ایک اہم شاعر، حکیم الامت ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ان کی ایک خوبصورت غزل جو اسکولوں میں بہت زیادہ پڑھی جاتی ہے اس پر پرفارمنس کرنے کے لیے میں دعویٰ دوں گا. عظیم رہنماؤں کے لیے مسلم پبلک اسکول یونیورسٹی چاہیے. چرچا سے نہیں صاحب اور سلیم صاحب کے لیے چاہیے، سوچنا چاہیے، پوری چاہیے. Thank you.
پیش کیا گیا عظیم شاعر مفکر پاکستان امیر العمر ڈاکٹر علامہ محمد اقبال صاحب کو بہترین پرفارمنس لیکن آپ لوگوں کی تالیاں اتنا بھی بتا رہی ہے کہ پرفارمنس لاکھوں مظلوم بچے قربانوں کی نوکوں پر اچھالے گئے
آپ کو یہ تقریب پسند آئی ہے تو ایک مرتبہ برق گلاب ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. پاکستان میرا وطن ہے, میرا وطن نہیں آپ سب کا وطن ہے. آپ کو پیارا نہیں ہے وطن اپنا؟ ان لوگوں کو اپنا وطن پیارا نہیں ہے. اس کی مٹی سے ہمیں بہت پیار ہے. اگر ہمارے وطن کی حفاظت کے لیے ہمیں جب اپنی جان بھی قربان کرنا پڑی تو ہم اس سے دریغ نہیں کریں گے. میرے ملک کے دشمن یہ سن لیں, میرے ملک کے دشمن یہ سن لیں, اگر انہوں نے ہمارے ملک کی طرف بے نیاز سے دیکھا تو ہم اپنے ملک کی حفاظت کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں. ہم اپنے ملک کی حفاظت کے لیے ایک جان کا ہزار جان بھی قربان کر سکتے ہیں. دعوت ہوگا عبدالعظیم اور ان کی ٹیم کو کہ وہ اسٹیج پر تشریف لیں اور اپنے وطن سے محبت کا اظہار کریں.
ہمارے اس ادارے کے ہونہار پی ڈی ہیں عرفان صاحب، انہوں نے آپ لوگوں کے لیے ایک شو تیار کی ہے، پی ڈی شو، آپ لوگ ضرور اس سے محظوظ ہوں گے، یہ ان کی محنت کا ثمر ہوگا، لیکن آپ کی تالیاں بجائیں گی کہ آپ کس قدر اس شو کو شو سے محظوظ ہوں گے۔ تو میں دعوت دوں گا جناب پی ڈی صاحب کو اور ان کی ٹیم کو کہ وہ یہاں آئیں۔ آپ کی تشریف لاتے ہیں،
ہفتم کالج کے اونار سٹوڈنٹ آپ کی تالیوں کی گونج میں زوردار تالیاں رکنی First of all, I would like to say salam to the patron in chief of Muslim Public Choir and Secondary School. Our Lord famous institution of this era and area. The respectful chief guest, the most honorable figures, dear lovely Lord and lovely guardians, I say assalamu alaikum to you all. اے وطن پیارا
Thank you.